सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। नैब एक मरतबा फिर एक्शन में आया हुजूर। नूरुल आरफीन साहब, असल में फेडरल गवर्नमेंट ने सर नैब बुलवा लेना, जरा थोड़ा सा तवक्कुफ कीजिए। तैयार बैठे। ठीक फरमाया, सिंध में कुत्ते कम नहीं हो रहे हैं, उसकी बड़ी जिम्मेदारी फेडरल गवर्नमेंट की है। नैब के चेयरमैन ने चंद हफ्ते फरमाया था कि हवाओं के रुख बदल रहे हैं। फिर नैब के चेयरमैन साहब हमारे लिए बड़े काबिल एहतराम हैं कि वो मुस्लिम लीग नून के वुज़रा के खिलाफ तो रेफरेंस ला रहे हैं, वो शाहिद खाकान अब्बासी के खिलाफ तो रेफरेंस लाते हैं कि वो एक ऐसा वज़ीर आज़म है कि जो सादगी के लिहाज से और टैक्स पे करने के लिए गवर्नमेंट को गालिबन वो चौथे या पांचवें नंबर पर हैं। और शाहिद खाकान अब्बासी गिरफ्तार हैं जो पहले वज़ीर आज़म थे इमरान अहमद खान न्याई साहब से। और अब खान साहब को भी देखना होगा कि जो BRT पेशावर में है उसको तो नैब नहीं पूछेगा, बिलियन ट्रीज को नैब नहीं पूछेगा, आलम जब्बे वाले केस को तो नैब नहीं पूछेगा, और खुसरू बख्तियार साहब हों या महमूद खान साहब हों, नैब को चाहिए वो इन्वेस्टिगेशन करे। लेकिन मैं समझता हूं कि हमजा शहबाज शरीफ को भाई 8 माह हो गए गिरफ्तार हुए, ख्वाजा साद रफीक को 14 माह हो गए गिरफ्तार हुए, भाई कौन इंसाफ करेगा? इंसाफ तो होना चाहिए। लेकिन चेयरमैन नैब का फरमान था कि हुक्मरानों को, हुकूमती वुज़रा को इसलिए नहीं पूछ रहे कि ये हुकूमत कमज़ोर हो जाएगी, ये गिर जाएगी। इसलिए मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ इत्साब होना चाहिए, इत्साब क्रॉस द बोर्ड होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर तो अपोजिशन को अगर बोले मुकदमात दर्ज, अगर हमने महंगाई पर एहतजाज किया है और कल एहतजाज किया है, परसों किया है, आज किया है, तो आज हमारे साबिक वुज़रा के खिलाफ फाइलें खुल चुकी हैं। इसलिए मैं अर्ज़ करना चाहता हूं कि रियासत मदीना के जो दावेदार हैं उनको चाहिए कि अल्लाह ताला की मखलूक के साथ इंसाफ के तकाजे पूरे करें। उनको माफियत नज़र आते हैं, लेकिन माफियत तो उनके दरमियान उनके वुज़रा की टीम में बैठे हुए हैं, जो शुगर माफिया भी है, जो आटा माफिया भी है और जो फर्टिलाइजर माफिया भी है। और मैं समझता हूं कि अब IMF के साथ जो मुज़ाकरात कर रहे हैं, नए टैक्स लगाने के लिए सोच विचार हो रही है। बिजली महंगी, गैस महंगी, हत्ता कि जीना भी महंगा हो गया। इसके जिम्मेदार तो इमरान खान साहब ही हैं जो कहते हैं कि मेरी ये FIR जो आपने काटी, इसी के साथ यहाँ वक्त हुआ है प्रोग्राम में एक छोटे से ब्रेक पर जाने का। ब्रेक से कुछ और मौजूद है जिन पर गुफ्तगू फरमाएंगे। नाज़रीन, फिरदौस शमीम नकवी साहब, हुजूर वाला, वैसे तो आप अपना तारुफ हवा बहार की है, ये बयान मुझे शामिल गुफ्तगू करना ही नहीं चाहिए था, लेकिन मेरा हुस्न ज़न देखिए कि मैंने गवर्नर सिंध के बयान को भी शामिल गुफ्तगू फरमाकर एक एहसान अजीम फरमाया। उन पर फरमा रहे हैं गर्मियों में लोड शेडिंग नहीं होगी, ये लाइन तो सुनी हुई है। दूसरी बात कह रहे हैं ज़रूरत से ज़्यादा बिजली पैदा की जा रही है, ये भी के इलेक्ट्रिक की लाइन है। ये फी सबीलिल्लाह तो के इलेक्ट्रिक कुछ नहीं करवाती। हर पॉलिटिकल पार्टी को बाकायदा उजरत दी जाती रही है माजी में भी, और जाहिर है कि बहुत सारे और बड़े बड़े इदारे हैं जिनके बड़े बड़े लोग जो है वो माहाना और जो भी उनकी इस्तिताअत है हस्ब तौफीक वो अपना हिस्सा पाते हैं, जो भी कुछ करवा रहे होंगे उनसे। सर, ये आपके ख्याल में गवर्नर सिंध फी सबीलिल्लाह कूद पड़े इस एक मामले में? और ये जो लाइन उन्होंने एक मरतबा हमें फिर देने की कोशिश की है, इसकी वजह क्या है सर? सर, वो तो आप गवर्नर सिंध से पूछेगा, लेकिन मैं जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं उससे आगाह करना चाहता हूँ आपको। इस मुल्क में सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि महंगी बिजली है, और बिजली और महंगी होती जा रही है, इससे कि महंगी बिजली ख़रीदी जा रही है, जिस नरखनामे पे और आवाम के लिए ये बहुत बड़ा बोझ बन जाएगी। और इसके लिए ये इस वक्त एक करंटली वन ऑफ द बिगेस्ट इशूज़ फेस बाय द गवर्नमेंट है। कैपेसिटी इस वक्त जितनी बिजली की मांग है उससे ज़्यादा जनरेट करने की कैपेसिटी मुल्क में इंस्टॉल हुई हुई है, उसको डिस्ट्रीब्यूट करने में दिक्कत है, इसलिए कि ट्रांसमिशन सिस्टम उसके नहीं है लिहाज से। और आप जब किसी IPPP से कोई एग्रीमेंट कर लेते हैं तो पेमेंट आपको उसकी करनी पड़ती है, और मैं समझता हूँ हमारी इस्तिताअत से बाहर हो चुकी है ये बिजली ख़रीदना, और आवाम की चीखें निकलना बिल्कुल जायज़ है।
اور یہ اس وقت پی ٹی آئی کی حکومت کے لیے بڑا چیلنج ہے اور ہمارے انرجی کے ایکسپرٹس کے لیے چیلنج ہے کہ اس کو وہ کس طرح کم کریں گے. اس سے کہ آئی پی پیز کے اندر آپ کو پتہ ہے جو ٹیرف جس طرح بنایا جاتا ہے، پہلے 10 سال کی جو ری پیمنٹ سائیکل ہوتی ہے اس کے اندر پیمنٹ بہت زیادہ ہوتا ہے اور پھر بعد میں گھٹتا ہے پیمنٹ. یہ سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جتنے ایک ساتھ نئے پلانٹ آئے ہیں وہ ہماری ملک کی ناقص انرجی پلاننگ کی وجہ ہے. آپ کو پتا ہے آپ مجھے کس وجہ سے اچھے لگتے ہیں؟ 70 سال کے اس وجہ سے کہ جس سوال میں آپ پھنس رہے ہوتے ہیں وہاں آپ ایسی کونے میں جا کر کے کھڑے ہو جاتے ہیں، ٹیکنیکلٹی کا سہارا لے کر کے آپ ایسا ہاتھ جھاڑ کر کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ میرا دل چاہتا ہے کہ مائک نکال کر کے پاکستان کا پہلا اینکر بن جاؤں کہ مائک نکال کر کے خود واک آؤٹ کر جائے. حضور والا جب تک یہاں کے الیکٹرک موجود ہے، جب تک پاکستان میں میں اور آپ موجود ہیں، آپ ڈسٹریبیوشن لائنوں کی بوسیدگی کی بات کر رہے ہیں. یہ سلسلہ، یہ معاملہ آج کا نہیں، یہ معاملہ پچھلی حکومتوں سے، پچھلے ادوار سے یہ رونا ہم سنتے چلے آ رہے ہیں. میں بٹوین دا لائن آپ سے یہی جاننے کی کوشش کرنا چاہ رہا تھا. آپ نے مجھے کامیاب نہیں ہونے دیا حضور والا. آپ ایسی کوئی ثقیل گفتگو فرما گئے جس پر میں تبصرہ کرنے کے بھی لائق نہیں ہوں. ویل پلیڈ سر. تھوڑا سا توقف کی استدعا ہے. میں ڈاکٹر شازیہ سمرو کے پاس جاؤں گا. نہیں میں اصل میں انرجی سیکٹر سے، میں کیونکہ خود پاور پلانٹ لگاتا ہوں، مجھے اس حکومت میں جتنی انرجی ہوتی ہے ظاہر ہے وہ تو سب جانتے ہیں، باقی سارے جو ہیں وہ تھکے ہوئے ہوتے ہیں. ذرا تھوڑا سا میں آپ کی طرف آتا ہوں. میڈم شازیہ یہ مجھے بتائیے گا، فردوس عاشق آوان صاحبہ فرما رہی ہیں کہ بلاول کے دور کی کرپشن کا خمیازہ قوم بھگت رہی ہے. میں کنفیوز ہی آ گیا ہوں. بلاول کا دور تو اب آیا ہے، پہلے تو آصف علی زرداری صاحب کا دور تھا. اور جس دور کی کرپشن کی یہ بات کر رہی ہیں اس ایک دور میں پیپلز پارٹی کا حصہ تو خود محترمہ بھی تھیں. تو کیا مطلب میں صحیح سمجھ رہا ہوں؟ دیکھیں صدیقی صاحب، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ صرف آپ کنفیوز نہیں ہیں، یہ قوم بھی کنفیوز ہو گئی ہے اور یہ جو حکومت ہے یہ خود کنفیوزڈ ہے. اندر جو میٹنگ میں باتیں ہوتی ہیں ان کو یہ نہیں سمجھ میں آ رہا ہوتا ہے کہ باہر جا کے وہ باتیں کیا کرنی ہوتی ہیں. ان کے ایڈوائزر جو ہیں فائنینس پہ وہ کہتے ہیں کہ جی چینی جو ہے وہ 68 روپیز کی ملے گی، جبکہ ان کی فردوس عاشق آوان صاحبہ کہتی ہیں کہ 70 روپے کی ملے گی. اور جب آپ یوٹیلیٹی سٹورز پہ جا کے دیکھیں کہ کیا وہ چیز جو ہے اس اسٹینڈرڈ کی ہے، کیا یہ لوگ خود جا کے اس یوٹیلیٹی سٹور سے وہ چیزیں خریدیں گے جو آپ عوام کو دے رہے ہیں، اور اس پہ سبسڈی بھی دے رہے ہیں آپ، لیکن ان چیزوں کی کوالٹی تو چیک کر لیں پہلے، اور وہ کہاں سے آ رہی ہیں، کیا وہ ان عوام کو کھانے جیسی ہیں؟ پہلے آپ ان کے اوپر مہنگائی کے پہاڑ توڑ رہے ہیں اور اوپر سے آپ ان کو لو اسٹینڈرڈ کی چیزیں دے رہے ہیں کھانے پینے کے لیے. آپ پھر کہتے ہیں کہ میرا گزارا نہیں ہوتا اپنی تنخواہ میں. تو بھئی آپ ان سے پوچھیں کہ جو ڈیلی ویجرز ہیں یا جو اتنی تنخواہ کرتے ہیں، ان کو اتنی تنخواہ ملتی ہے کہ وہ بیچارے بڑی مشکل سے جو ہے وہ اپنا گزارا کر رہے ہوتے ہیں. کیا ہم لوگ، اگر آپ دیکھیں جو ابھی ایک ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل رپورٹ ایک آئی ہے جس میں ان کی چیخیں نکل گئی، فوراً سے انہوں نے رد کر دیا اس رپورٹ کو، کہ کیا ہم لوگ 117 سے 120 نمبر پہ نہیں آئے ہیں؟ نواز شریف کے زمانے کی تھی، ہم سے یہ لوگ تو کہتے ہیں 22 سال جدوجہد کر کے پھر ہم لوگ آئے ہیں. تو 22 میڈم تھوڑا سا توقف، بس کنکلوژن رانا ارشد صاحب حضور بہت مختصر سا جواب اور اس کے بعد پھر میں وائنڈ اپ کروں گا. میڈم ڈاکٹر شازیہ تھوڑا سا توقف. جی رانا ارشد صاحب شروع ہو جائیے، ورنہ موقع نہیں ملنے گا. نور العارفین صاحب میں یہ گزارش کروں گا، بھئی ہمارے دور میں تو سٹاک ایکسچینج بھی 54,000 تک تھی. میرے بھائی چینی بھی 48 روپے تھی، یوریا کی بوری بھی 1300 روپے کی تھی. آج جو ریاست مدینہ کے لوگ ہیں، حقیقت میں تو معیشت کو تباہ کرنے والا یہ مافیا ہے جو حکومت میں بیٹھا ہے. یہ شیخ حفیظ اگر پارٹی میں تھے تو یہ کہتے ہیں کہ وہ دور غلط تھا. تو یہ غلطی کی جو ماں تھی نا، جو میں سمجھتا ہوں نانی ہوتی ہے گناہوں کی، وہ منسٹر فنانس ہی تھے. اور یہی شیخ حفیظ نامی شخص ہے جو کاوی لیگ میں بھی تھے، جو پارٹی میں بھی تھے اور آج بھی ہیں. اور میرے بھائی اسحاق ڈار کے دور میں تو یہ 98 تک بھی ڈالر آیا. آج 165 تک ڈالر لے کے خود خان صاحب کہتے تھے کہ ڈالر 1 روپے مہنگا ہو تو پرائم منسٹر چور ہوتا ہے. اور خود آج خان صاحب دیکھیں بھئی ڈالر تو مہنگا ہوا. ناظرین اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.